پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، میری مثال مجھ سے پہلے انبیاء علیہ السلام کے ساتھ ایسی ہے جیسے کسی شخص نے گھر بنایا اور اس کو بہت عمدہ اور آراستہ و پیراستہ بنایا، مگر اس کے ایک گوشے میں ایک اینٹ کی جگہ خالی چھوڑ دی، بس لوگ اس کو دیکھنے جوک در جوک آتے ہیں اور اس کی خوبصورتی کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں اور کہتے جاتے ہیں، یہ ایک اینٹ بھی کیوں نہ رکھ دی گئی تاکہ مکان کی تعمیر مکمل ہو جاتی، چنانچہ میں نے اس جگہ کو پر کیا اور مجھ سے ہی قصر نبوت مکمل ہوا اور میں ہی خاتم النبیین ہوں۔ بخاری، مسلم، نسائی، ترمذی۔